औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा। दोस्तों, आज मैं आपको मोहब्बत का एक ऐसा मुजर्रब अमल बताऊंगी जिसके करने से इंशाअल्लाह ताला आप अपनी खोई हुई मोहब्बत को हासिल कर सकेंगे। और इसके अलावा अगर आपका कोई दोस्त, आपका कोई रिश्तेदार जिसने आपको ब्लॉक किया हुआ है तो वो भी मसला इस वजीफ़े के करने से हल हो जाएगा। बहुत सारी ऐसी ख़वातीन जिनका ये मसला आया है कि वो कहती हैं कि हमारे जो हस्बैंड हैं वो उनका तल्लुक़ किसी नाजायज़ औरत से है, नाजायज़ उसने तल्लुक़ बनाया हुआ किसी गैर औरत के साथ, या फिर ख़वातीन के भी ऐसे मसाइल हैं कि घर में अपने चले जाती हैं, मेके घर में चली जाती हैं रूठ कर और फिर आने का नाम ही नहीं लेती। तो अगर इस तरह के मसले हैं तो आप इस अमल को करें, इस वजीफ़े को करें। इंशाअल्लाह आपके ये मसले जो हैं, इस तरह के सारे प्रॉब्लम आपके सॉल्व हो जाएंगे। यानी जायज़ मकसद के लिए, जायज़ मोहब्बत को हासिल करने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफ़े को कर सकते हैं। तो वो वजीफ़ा कौन सा है? लेकिन इससे पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको बहुत सारे इस तरह के मोहब्बत के न्यू अच्छे वजीफ़े और अमल जो है देखने को मिलेंगे। तवीज़ात जो है आप ले सकते हैं मेरे चैनल से भी। हमारी जो वेबसाइट है www.dailybestwazifa.com, वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा हमारा फेसबुक पेज है मोहब्बत के वज़ाइफ व अमलियात, वहाँ पर भी आपको तवीज़ात, अमल और वजीफ़े देखने को मिलेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आज मैं जो आपको वजीफ़ा बताने जा रही हूँ वो मैंने लिख के रखा हुआ है, ये आपके सामने है। आपने इस तरीके से करना है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, दर मोहब्बत मन फलां बिन फलां। अब फलां बिन फलां की जगह आप अपने मतलूब का नाम, महबूब का नाम, उसकी माँ का नाम लेंगे। अगर नहीं आता तो बिन हवा भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। मतियो हाज़र मिन बिइज़्निल्लाहि या जिब्राइल, ये आपने आयत पढ़नी है। और इसका पढ़ने का जो तरीक़ाकार है वो इस तरह से है, बहुत अच्छे से आपने इसको गौर के साथ समझ लेना है ताकि किसी किस्म का कोई क्वेश्चन आपके माइंड में ना रहे और ना ही आपको व्हाट्सएप के ऊपर बताया जाएगा। इसको किस तरीके से पढ़ना है, इसको आप ये जो आयत है इसको जब आप पढ़ेंगे तो इसकी तादाद जो होगी वो होगी 1141। यानी पहले दिन जिस दिन आपने शुरू करना है वो आपने शुरू करना है जब नया चांद निकले, तो उनकी जो पहली 15 तारीखें हैं उनमें आप जो है ये अमल शुरू करेंगे। लेकिन जो भी आप अमल करते हैं उसमें आप सबसे पहले दुरूद पाक जो है वो लाजमी पढ़ लिया करें। 3 दिन आप दुरूद पाक कसरत के साथ पढ़ा करें ताकि जो भी अमल करें, जो भी वजीफ़ा करें उसमें आपको कामयाबी हो। जो भी अमल वजीफ़ा आप करते हैं उससे पहले भी 11 मरतबा जो है दुरूद पाक लाजमी पढ़ लिया करें। अव्वल वाहर आप 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेंगे और फिर आपने इस वजीफ़े को करना है। ये 7 दिन का वजीफ़ा है। पहली जो तादाद होगी पहले दिन की वो होगी 1141। उसके बाद आपने दूसरे दिन जो वजीफ़ा करना है उसकी होगी 2228, यानी कि डबल इसकी तादाद आपने कर लेनी है। इसको पहले दिन जो आपने पढ़ा है उसको फिर आगे डबल कर लेना है, ठीक है। तो दूसरे दिन आपकी ये तादाद बनेगी, तीसरे दिन आपको ये तादाद बनेगी, यानी उसको 1141 को फिर इसमें ऐड करें तो इतनी बनेगी। ये आपके सामने इसलिए लिख के दिखाया गया है क्योंकि आप लोग फिर बोले वाले बन जाते हैं कि हमें जो है ना वो आपकी समझ नहीं आ रही, हमें काउंटिंग करनी नहीं आ रही, ऐड करना लिखना नहीं आ रहा। काइंडली आप जो है ना हमें काउंट करके बता दें।
تو ان کے لیے میں نے یہ سامنے لکھ کے رکھ دیا ہے تاکہ یہاں سے ایزیلی آپ لوگ چاہے شارٹ لیں یا ویڈیو ڈاؤن لوڈ کریں یا جیسے بھی دیکھیں، لیکن آپ کے سامنے آلریڈی یہ کاؤنٹنگ ساری لکھی ہوئی ہے، اتنی تعداد میں ہی آپ کو اس کو پڑھتے جانا ہے۔ پہلے دن آپ کی یہ تعداد ہوگی، دوسرے دن آگے اس کی ڈبل کر دی جائے گی، پھر اس کے آگے تیسرے دن وہی تعداد جو ہے اس کے آگے شامل کیے کر کے یہ آپ کی بنے گی چوتھے دن، پانچویں، چھٹے اور ساتویں دن، یعنی کہ یہ ساری تعداد جو ہے لکھ دی گئی ہے۔ اسی طرح آپ نے تعداد کو بڑھاتے جانا ہے آگے اس میں ایڈ کر کے، ٹھیک ہے۔ تو یہ لاسٹ میں آپ کی 7987 مرتبہ تعداد بن جائے گی۔ 7ویں روز آپ نے 7987، یعنی کہ ٹائم تو آپ کا لے گا، لیکن یہ اتنا مجرب عمل ہے کہ اس میں ناکامی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ 7 روز تک اسی طرح آپ نے اس آیت کو پڑھتے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے جب یہ پڑھائی کرنی ہے تو آپ کا جو فیس ہوگا وہ اپنے محبوب کے گھر کی طرف ہوگا، اگر ہو سکے تو اپنے منہ میں میٹھی چیز بھی رکھ لے، اگر بتی وغیرہ پاس جلا لے، اور 5 وقت کی نماز جو ہے وہ لازمی ادا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نماز کے بعد، نماز عشاء کے بعد یہ وظیفہ جو ہے وہ سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو آپ نے 7 دن تک کرنا ہے اور اپنے محبوب کے گھر کی طرف منہ کر لینا ہے۔ اگر آپ کا محبوب جو ہے آؤٹ کنٹری میں ہے تو پھر آپ نے اس کنٹری کی طرف ہی اپنے فیس کو کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ 7 دن میں انشاءاللہ آپ کو کامیابی مل جائے گی۔ اگر 7 دن میں آپ کو کامیابی نہیں ملتی تو پھر آپ نے 7 دن اس کو کر کے چھوڑ دینا ہے، اس سے پھر اگلے 7 دن جو ہے آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر دوبارہ سے آپ جب عمل کو کریں گے تو پھر آپ نے 1141 مرتبہ، پھر دوسرے دن 2228، پھر اسی طرح 34 23 45 46، 7 دن تک آپ نے اسی طرح 1 2 3 4 5 6 7 دن کا یہ وظیفہ، پھر اگلے 7 دن کے لیے آپ پھر اس عمل کو دہرائیں گے۔ لیکن میں یہاں پر پھر سے آپ کو ایکسپلین کر کے بتا رہی ہوں کہ 7 دن کا وظیفہ ہے، 7 دن آپ نے کرنا ہے۔ اگر کامیابی مل جاتی ہے تو ٹھیک ہے، پھر آپ نے نہیں کرنا۔ اگر آپ کو کامیابی نہیں ملتی تو اسی عمل کو آپ دوبارہ سے بھی ریپیٹ کر سکتے ہیں، پھر اگلے 7 دن کے لیے پھر آپ کریں گے۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کو کامیابی مل جائے گی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو تیسرے چلے کی ضرورت نہیں پڑے گی، یعنی کہ تیسری دفعہ پڑھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو اس کے وہ 2 دفعہ کر کے تیسری مرتبہ بھی، یعنی کہ تیسرا چلہ سمجھ کے کامیابی کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ ادروائز آپ کو 2 ہی چلوں میں کامیابی مل جائے گی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میرا چھوٹا سا وظیفہ جو ہے بہت پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ اپنے محبوب سے ملتے ہیں تو آپ یہ پڑھائی اگر رات کو کر کے جاتے ہیں تو سمجھے کہ آپ کا محبوب آپ کے پاس بیٹھا ہوا ہے، آپ اس پہ دم کر رہے ہیں، اس نیت سے بس آپ نے پڑھنا ہے، اور آپ کا محبوب جلد آپ سے ملنے آئے گا، آپ کو ان بلاک کر دے گا، یا آپ سے شادی کرے گا، یا اپنے پیرنٹس کو منا لے گا، یا یعنی کہ جو بھی آپ کا مقصد ہوگا اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھ کے پڑھیں گے تو میرے خیال میں آپ کو ناکامی نہیں ہوگی۔ تو یہ وظیفہ ہے، یہ عمل ہے، بالکل آپ کو کلیئرلی نظر آ رہا ہوگا، کیونکہ اس میں کسی قسم کے کسی بھی شکوے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں سامنے نظر نہیں آ رہا، کیونکہ اب تو میں نے موٹے مارکر کا استعمال شروع کر لیا تاکہ آپ لوگوں کو جن کی نظر شاید ویک ہے یا پھر کیا ہے یا پھر بہانے ڈھونڈتے ہیں ان کا بھی یہ بہانہ ٹوٹ جائے کہ بھئی ہمیں سامنے اسکرین پہ نظر نہیں آ رہا تھا، ہم لوگ دیکھ نہیں سکے، ہمیں کلیئر نہیں ہے، یہ وہ اس طرح کے کوسچن بھی ختم ہو جائیں گے۔ اور کائنڈلی اگر کام کروانا ہے تو ابھی ہمارے ساتھ رابطہ کیا کرے۔ اس طرح کے سوالات کے لیے آپ کو کسی بھی شخص کو، کسی بھی لڑکی کو کوئی رپلائی نہیں ملے گا اور نہ ہی کوئی وظیفہ دیا جائے گا۔ اسی ویڈیو کو یہاں پر غور سے سنیں کیونکہ بہت زیادہ ٹائم آپ کو دے کے یہ ویڈیو بنائی گئی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میرا وظیفہ بہت پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملیں گے نئے اچھے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔